बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सच पैगंबर में आपका खादिम अदना शहज़ादा आलमगीर एक तवील रुखसत के बाद आपकी खिदमत में हाज़िर और सलाम कबूल कीजिएगा। पाक 47 टीवी चैनल के प्रोग्राम में हम जो भी हालात हाज़रा और उससे मुंसलिक जो प्रोग्राम्स होते हैं वो सच पैगंबर में हम ऐसे मौज़ूआत का इंतखाब करते हैं कि जो मुनफरिद भी हों और जो इन्फॉर्मेटिव भी हों और आप तक वो चीज़ पहुँचे जो वाकई सच पैगंबर प्रोग्राम का नाम जो है जिसका तकाज़ा करता है। आज एक मुद्दत से जो है जब से अपोजिशन जमातें जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा होने के बाद PDMA के प्लेटफॉर्म से जो है वो एहतजाज कर रही हैं, जलसे कर रही हैं, रैलियां कर रहे हैं, तो उसमें जो नैरेटिव उन्होंने अपनाया हुआ है और जो रियासत मुखालिफ और फ़ौज के मुखालिफ जो है जो बयानियाँ वो देते हैं और जो कुव्वतें उनको ताकत दे रही हैं, उनको जो है एक एजेंडे पे चला रही हैं, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी है, वो रियासत के ख़िलाफ़ भी है और वो हमारी मुसल्लह अफ़वाज के ख़िलाफ़ भी है। और यहाँ तक जो है कि वो बर्दाश्त की एक हद जो है और जो एक बर्दाश्त की कुव्वत होती है उससे मामलात जो हैं वो बहुत आगे निकल चुके हैं। ये बारहा हमने कहा और हमारे ISPR और हमारी हुकूमत के जो इंफॉर्मेशन के मामलात हैं वो सब ये बताते हैं कि 5th जनरेशन वॉर जो है वो मुसल्लत हो चुकी हुई है। उसके अलावा जो है वो हमारे ईस्टर्न और वेस्टर्न फ्रंट पे जो सूरत हाल है, जो कशीदगी है, जो रोज़ाना की बुनियाद पे जो है हिंदुस्तान की तरफ से, भारत की तरफ से जो हमले हो रहे हैं, वो सब जो है वो इस बात के मुत्तकाज़ी थे कि अगर ये लोग, ये जमातें जो बड़ी जमातें हैं, अपने आप को कहलाती हैं मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI फे और इसके साथ जुड़ी हुई जो भी वो टांगा की सवारियां हैं, इनको नहीं चाहिए था कि इस वक्त जो है मुल्क जिस कैफियत में है, फ़ौज जिस कैफियत में है और मुल्क के अंदर जिस तरह से हाइब्रिड वार और 5th जनरेशन वार जो है वो मुसल्लत हो चुकी हुई है, ईस्टर्न वेस्टर्न फ्रंट्स पे जो है वो जंग का एक मैदान जो है वो सजने के लिए तैयार हो चुका हुआ है और किसी वक्त भी कोई फॉल्स ऑपरेशन करके जो है वो मोदी जो है वो गलती कर बैठेगा, जिसके बाद वो जंग जो है जिसकी पहली गोली अगर वो चला देता है तो उसके बाद आखिरी गोली तक जो है वो फिर कुछ नहीं कहा जा सकता कि क्या हालात होंगे। तो इसमें यहाँ पे एक नया जो मैंने देखा, तो चूँकि मैं अलील था और मैं जो है आपकी खिदमत में जो है वो ताख़ीर से हाज़िर हुआ। ये मुझे 25 दिसंबर को ये प्रोग्राम करना चाहिए था, जिस दिन कायद-ए-आज़म, यौम कायद-ए-आज़म भी था, कायद भी था और उसके साथ साथ जो है वो क्रिसमस का त्यौहार भी था। क्रिसमस के इस त्यौहार पे भी उन लोगों ने जो है वो कोई ऐसा मौका हाथ से नहीं जाने देते जिससे जो है वो फ़िरकावारियत और मुल्क के अंदर इंतशार पैदा करने के लिए मुख्तलिफ़ कुव्वतों और मुख्तलिफ़ जो है लोगों को आपस में जो है वो बरसरे पैकार न किया जाए। यहाँ पे जो है मज़ाहिब का भी बंटवारा, इस्लाम के अंदर भी बंटवारा और इंसानियत के अंदर भी बंटवारा जो है वो एक शख्स जो है जो आपने आप को JUI फे कहता है और अब जो है वो उसके गुब्बारे से हवा निकली है 70 साल के बाद कि अब वो फे नहीं, अब वो जो है सिर्फ JUI पाकिस्तान उसका नाम रह गया है और इंशाअल्लाह वो कैफ़े किरदार तक भी पहुँचेगा। यहाँ पे उन्होंने 5th जनरेशन वार में ये हिस्सा डाला कि फैसलाबाद के एक मुल्ला ने, मौलवी साहब ने जो है वो बाइबल मुक़द्दस के बारे में, मरियम मुक़द्दस के बारे में और मसीहत के बारे में ऐसी तकरीर की, ऐसा लोगों को अंगेख्त करने की कोशिश की कि लोग जो हैं वो आपस में जो है वो एक दूसरे के
जो है वो गिरेबानों तक पहुंच जाएं, कत्ल व गारत शुरू हो जाए और यहाँ पे जो है मंदिरों को, यहाँ पे चर्चेज़ को, और वहाँ से दूसरी तरफ से रिएक्शन आए तो मसाजिद और अमाम बारगाहों पे हमले शुरू हो जाएं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कौम जो है वो उसकी आंखें खुली हैं, कौम जो है वो सब देख रही है, कौम इनके बयानियों को देख रही है, कौम जो है वो JUI फे के सरबराह जो हैं बने हुए हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब, उनके किरदार पे भी अभी मैं आता हूँ, उनका भी मैं कच्चा चिट्ठा अभी यहाँ पे खोलने जा रहा हूँ। उसके साथ जो मरियम नवाज साहिबा हैं, ये दोनों जो हैं ये इस हद तक बावले हो चुके हैं, इस हद तक ये जो है वो जा चुके हैं कि अब कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही। अब बर्दाश्त की जो हदें हैं वो ख़त्म हो चुकी हुई हैं। लेकिन उसके बावजूद जो है वो रियासत भी और मुसल्लह अफवाज भी जो है वो सब्र तहम्मुल का मुजाहरा कर रही हैं। लेकिन ये सब्र तहम्मुल का मुजाहरा, ये कुव्वत बर्दाश्त जो थी, उसके बाद जो है अब बर्दाश्त जो है वो अदम बर्दाश्त की तरफ मामला जाएंगे, तो इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना ज़रूरी है। नहीं तो ये पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान के जोग्राफिये और पाकिस्तान की नज़रियाती सरहदों को जो है ये पामाल करने की तरफ जो है ये कदम बढ़ाते रहेंगे और इस पे हमें गौर करना होगा। आज के प्रोग्राम में मैं जिक्र करूंगा कि 25 दिसंबर को खादम कॉलोनी चुंगी अमर सद्दू लाहौर में चर्च की तकरीबात हो रही थी। जो है वो मसीह बेटियां, बहनें, हमारी माएँ जो हैं वो इस ईद पे अपने नए कपड़े पहन के, अपने नए लिबास पहन के चर्च जाती हैं। उसके बाद जो है वो बच्चे जो है वो झूलों पे जाते हैं और एक जिस तरह से मुसलमान ईद मनाते हैं उसी तरह से ये ईद भी हमारे मसीह भाई जो है वो मनाते हैं। और गुज़श्ता 70 बरसों में, 7 दिहाइयों से कभी भी ये नहीं हुआ जिस तरह का हमला खादम कॉलोनी पे हुआ। वो इतना अफसोसनाक था कि पहले चंद उबाश गुंडों ने, जिनकी बैकिंग जो है वो मस्जिद का इमाम और मुल्ला कर रहे थे, उन्होंने इन बच्चियों को जो है इनको छेड़छाड़ की, उनके साथ दस्तदराजी की, बच्चों को मारा पीटा और उनके ऊपर फोहश जो है वो जुमले कसे। जिसके बाद जो है वो चर्च पे हमला आवर हुए तो चर्च के गार्ड ने उन्हें रोकने की कोशिश की तो उन्होंने उसकी हड्डियां तक तोड़ दी। ये काबिल मज़म्मत है और इसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं हम। और पाकिस्तान में जहां अक़लियतों को बराबरी के हकूक़ हासिल हैं, जहां पे अक़लियतों के लिए जो है वो तमाम जो है मज़ाहिब जो हैं वो एक हम आहंग हैं और एक हम आहंगी है हमारे दरमियान, तमाम मज़ाहिब के दरमियान, ये उस पर एक हमला किया गया। उसके बाद दूसरा अफसोसनाक वाक़या जो इससे बढ़ के हुआ कि इसी तरह एक इमाम मस्जिद ने, जिसका नाम जो है मौलाना कहते हैं मोहम्मद शरीफ, लेकिन मैं कहूँगा कि वो मौलाना नहीं, वो भी फजलुर रहमान की तरह उलमा है, मौलाना नहीं है। उन्होंने लोगों को उकसाया और लोगों के जज्बात को अंगेख्त किया और उन्होंने कर्क के मंदिर पे जो है वो हमला आवर हो गए। अब ये मंदिर जो है कर्क शहर, हमेशा मैं मिसाल देता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में लिटरेसी रेट जो है वो सबसे अगर बुलंद तरीन है तो वो कर्क का है। कर्क का हर नौजवान, हर बच्चा, हर बच्ची आपको जो है वो मास्टर या बैचलर जो है वो मिलेगा। और आज तक इसी वजह से कि वहाँ पे चूँकि तालीम है, वहाँ पे जो है वो रोशन ख्याली है, तो उस वजह से आज तक आप हिस्ट्री उठा लें कि कर्क की तारीख़ में ना तो कोई दहशत गर्दी हुई, ना कोई बम धमाका हुआ, ना कोई ऐसा मामला पेश आया जिस तरह का मामला जो है वो वहाँ के मंदिर पे पेश आया। और वहाँ पे चूँकि एक समाधि भी है और मंदिर भी है, तो कर्क में जो है वो हिंदू हमारी बिरादरी जो है वहाँ पे उनका कोई एक फ़र्द भी नहीं है, एक घर भी नहीं है। लेकिन दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वहाँ से और दूसरे सूबों से जो हैं वो लोग उस मंदिर पे अपनी इबादत गाह पे आते हैं और वहाँ इबादत करते हैं। इस मुल्ला ने लोगों को उकसाया और लोगों का एक जत्था बना के वो मंदिर पे चढ़ दौड़ा और उसने मंदिर की दरो दीवार को गिरा दिया। अब यहाँ रियासत पाकिस्तान का जो है वो फौरी तौर पे जो है वो इन एक्शन होते हैं। सबसे पहले NWFP की हुकूमत जो है वो हरकत में आती है,
اس کے بعد جو ہے وفاقی حکومت جو ہے وہ فوری طور پہ حرکت پہ آتی ہے، وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ نوٹس لیتے ہیں، صدر پاکستان جو ہے وہ نوٹس لیتے ہیں، جو ہمیشہ اقلیتوں کے لیے جو ہے ایک روشنی کا مینارہ ہیں وہ. اور اس کے بعد سب سے بڑی بات کہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے اس کا سو موٹو ایکشن لیا، اور اب وہ میرا خیال کل جو ہے اس کی تاریخ فکس ہے. ایک دن میں رپورٹ مانگی گئی ہے اور اگلے دن جو ہے اگلے 24 گھنٹوں میں اس کیس کی ہیرنگ شروع ہو رہی ہے. اور حکومت کے پی کے نے یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ تمام اخراجات جو ہے وہ کے پی کے کی حکومت برداشت کرے گی اور مندر کی از سر نو تعمیر کی جائے گی. یہ ہے انٹرفیتھ ہارمنی. اب یہاں پہ میں آپ کو انڈیا کے ساتھ اگر اس کا موازنہ کرتے ہیں، جب بابری مسجد کا قصہ ہوتا ہے، جب جو ہے وہ گجرات میں جو ہے وہ مودی جو ہے وہ تمام مسجدیں جو ہیں ان کی بے حرمتی کرواتے ہیں، ان مسجدوں کو جو ہے وہ مسمار کرتے ہیں، اور کوئی وہاں پہ اقلیت، کوئی وہاں پہ جو ہندو برادری، کوئی برادری جو ہے وہ اس نے اس پہ جو ہے وہ آواز بلند نہیں کی. لیکن یہاں پہ ہر فورم سے آواز بلند ہو رہی ہے، ہر فورم سے جو ہے وہ یکجہتی کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور ہم اپنے مسیح بھائیوں کو یہ یقین دلاتے ہیں، اور میں ہمیشہ ان کا ممنون اور مشکور رہتا ہوں، اور جتنا کچھ میں کر سکا اپنے ملک کی اقلیتوں کے لیے وہ میں نے کیا. 2002 میں مشرف صاحب سے ایک آرڈیننس کے ذریعے اقلیتوں کی اور خاص طور پہ مسیح اقلیت کی جو ہے، بلکہ مسیح بھائیوں کی جو جائیدادیں تھیں ان کو پروٹیکٹ کروایا گیا ایک آرڈیننس کے ذریعے. میں اس کو کوئی اپنا کارنامہ نہیں گناتا، یہ حکومت پاکستان کا ایک بہت بڑا اور مشرف صاحب کا بہت بڑا احسان ہے پاکستان کی اقلیتوں پہ، پاکستان کی مسیح برادری پہ. اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو ایکٹ آف پارلیمان بنایا گیا، اور آج ان کی تمام عبادت گاہیں، ان کی تمام جائیدادیں جو ہیں وہ محفوظ کر دی گئی ہیں، کیونکہ ہمارے مسیحی حلقوں سے کچھ ایسی ڈیفنکٹ قسم کی جو ہے وہ آرگنائزیشنز بنی ہوئی تھیں، جس میں لاہور چرچ کونسل تھا اور چرچ کونسلیں بنی ہوئی تھیں. کچھ بشپس جو ہے وہ جو بشپس نہیں تھے لیکن وہ بشپس بن چکے ہوئے تھے، اور وہ بھی گلے میں جو ہے وہ کراس ڈال کے اور لوگوں کو اپنا بشپ کا تعارف کرواتے تھے. انہوں نے ان جائیدادوں کے بیانے پکڑنے، ان کو بیچنے اور ان کو جو ہے وہ مسمار کرنے کی کوشش کی. تو یہاں پہ حکومت پاکستان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے فوری طور پہ یہ ایکشن لیا، اور اس کے بعد جو ہے اب مندر کی تعمیر بھی شروع ہوئی. اور خادم کالونی کا جو واقعہ ہوا ہے اس پہ بھی اب میں یہ کہوں گا وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب سے کہ آپ بھی اپنی آنکھیں کھولیں، خود جا کے یا اپنے اقلیتی امور کے وزیر کو وہاں پہ بھیجیں یا کسی وزیر کو بھیجیں، ان سے اظہار یکجہتی کریں اور ان سے ان کے معاملات کو پوچھیں. اب یہاں پہ جو ہے وہ قوم جو ہے یا ہمارے جذبات کیا ہیں؟ میں بار بار کہتا ہوں کہ مسیح بھائیوں کا، مسیح قوم کا جو پاکستان پہ احسان ہے، جو دیوان بہادر ایس پی سنگا کا کاسٹنگ ووٹ، جس سے لاہور جو ہے اس کی حدود جو ہیں وہ آج جس جگہ پہ ہیں وہاں سے شروع ہوئیں، اگر وہ چندو لال اور دیوان بہادر ایس پی سنگا یہ دو کرسچن ووٹس جو ہیں یہ اگر نہ آتے تو پھر ہماری باؤنڈری جو ہے وہ راوی کے پار سے شروع ہوتی. کتنے بڑے احسانات. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ صحت کا شعبہ دیکھ لیں، تعلیم کا شعبہ دیکھ لیں، تمام محکمہ جات میں جو ہے وہ کرسچن سپیریئر سروسز کے آفیسرز کو دیکھ لیں، فوج میں جو ہے وہ جنرل نویل تک جو ہے وہ آفیسرز بیٹھے ہوئے ہیں، پولیس میں، اسلام آباد پولیس میں، ٹی وی پہ، ہر جگہ پہ جو ہے وہ ہمارے مسیح بھائی جو ہیں وہ شانہ بشانہ جو ہیں، اور اس کے علاوہ جو باقی اقلیتیں ہیں وہ بھی اسی طرح سے خدمات انجام دے رہی ہیں. یہاں میں اپنے ہندو بھائیوں سے بھی، اپنے پارسی بھائیوں سے، کرسچن بھائیوں سے سب سے آج اظہار یکجہتی کرتا ہوں. میں ہمیشہ، آپ جانتے ہیں مجھے کہ جہاں بھی ہماری اقلیتوں کو کوئی مسئلہ درپیش آیا ہے وہاں پہ شہزادہ عالمگیر کی چھاتی سب سے پہلے جو ہے وہ ہراول دستے کی طرح حاضر ہوئی ہے، اور میں ہمیشہ جو ہے وہ فرنٹ لائن پہ آ کے جو ہے اپنے مسیح بھائیوں کے لیے کھڑا ہوتا ہوں. میں نے اپنے مسیح بھائیوں کے لیے، میں نے ایک داستان رقم کرنے کے لیے
کہ پاکستان میں اقلیتوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے، پاکستان میں اقلیتوں کے ساتھ برے سلوک ہوتے ہیں۔ یہاں پہ آج سے 15 سال پہلے میں نے یسوع کا شہر بسانے کے لیے کرائسٹ لینڈ سٹی پرائیویٹ لمیٹڈ کو SCCP میں رجسٹرڈ کروایا، اور اس پہ مسلسل میرے پاس وسائل نہیں تھے، لیکن پھر بھی میں اس پہ کام کرتا ہوا۔ میں نے مانسیرا سے لے کے کوئٹہ تک اور کراچی تک تمام چرچز میں جو ہے وہ جا کے کرائسٹ لینڈ کا جو ہے وہ تعارف کروایا۔ تمام بشپ حضرات، تمام چرچز نے میرا ساتھ دیا، اور آج الحمدللہ ہم کرسچن سپیریئر سروسز آفیسرز کے تمام نمائندگان اور اپنی مسیح برادری کو یہ خوشخبری دینے جا رہے ہیں کہ کرائسٹ لینڈ جو ایک ہارمنی ریزیڈنشیا ہوگا، آج ہم اس کی تعمیر کے لیے انشاءاللہ جو ہے وہ جگہ جو ہے وہ آپ کے لیے حاصل کر چکے ہیں راولپنڈی کے قریب، اور بہت جلد جو ہے وہ ہم اس کو منظر عام پہ لائیں گے، اور اس طرح سے نہیں جس طرح سے بعض لوگوں نے کرسچن کمیونٹی کے ساتھ زیادتیاں کی، ان کی ہاؤسنگ سکیموں کے ان کو معاملات میں ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتیاں ہوئی۔ نہیں، ہم زمین حاصل کر چکے ہیں، ہم اس پہ جو ہے ڈیولپمنٹ کریں گے، پورا شہر بنائیں گے، اور اس کے بعد آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، اور وہ مسلمانوں کے لیے بھی ہوگا، وہ ہمارے سکھ بھائیوں کے لیے بھی ہوگا، وہ ہمارے ہندو برادری کے لیے بھی ہوگا، پاکستان کی تمام اقلیتوں بشمول مسلمان، یہ سب ہم وہاں پہ اکٹھے رہیں گے، اور ہارمنی ریزیڈنشیا کے نام سے یہ پروجیکٹ آپ کو جو ہے وہ دیا جا رہا ہے، اور اس میں جو ہے وہ ایک اظہار یکجہتی ہوگی آپ کے ساتھ، پاکستان کی اقلیتوں کے ساتھ، اور پوری دنیا کو ایک پیغام جائے گا کہ پاکستان کے جو مسلمان ہیں انہوں نے، انگریز تو 100 سال رہا، اس نے یہاں پہ جو ہے وہ نام رکھے شہروں کے، مانٹگمری رکھا، لائل پور رکھا، ایبٹ آباد رکھا، لیکن یہاں کے مسیحوں کے لیے اس نے کوئی شہر نہیں بسایا۔ جہاں پہ تمام فیسلٹیز دم توڑ جاتی ہیں، جہاں پہ سوئی گیس کا پائپ بند ہو جاتا ہے، جہاں پہ سیوریج کا پائپ ختم ہو جاتا ہے، جو ڈرین ہیں، جو گندے نالے ہیں، ان کے اوپر ہمارے مسیحوں کی آبادیاں ہیں۔ آج الحمدللہ ہم اپنے مسیح بھائیوں کو، اپنی تمام اقلیتوں کو جو ہے وہ کرائسٹ لینڈ یسوع کے شہر میں خوش آمدید کہیں گے، اور وہاں پہ ایک ایسا ریزیڈنشیا اور عمران خان کے خواب کی تعبیر بھی ہوگی، اور وہاں پہ پاکستان کی تمام اقلیتوں کو جو پورے ملک سے ہیں وہاں پہ ان کی رہائش گاہوں کا بندوبست کیا جائے گا، اور اس طریقے سے کہ یہ نو پروفٹ نو لاس پروجیکٹ ہوگا، اور یہ میں یہاں پہ انٹرفیتھ ہارمنی کے طور پہ آج کوئی تشہیر نہیں کرنے کے لیے بیٹھا، یہ میں ایک ایسا جسچر دے رہا ہوں اپنے بھائیوں کو کہ میں یہ واقعات جو ہوئے ہیں ان پہ معافی بھی آپ سے معذرت بھی کرتا ہوں، اور خاص طور پہ میں اپنی صحت کے حوالے سے جو دعائیں کی گئیں، اور کل کے جو تمام پاکستان کے چرچز میں میرے لیے دعائیں ہوئیں، یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، اور میں فیصل آباد سے اپنے دوست MS ہاسپٹل میں ہیں ڈاکٹر عابد سائمن سہوترا قمر زمان صاحب، وہ 2 دن پہلے جو ہے وہ انہوں نے ریٹائرمنٹ لی ہے، ایک اپنی سروس پوری کرنے کے بعد کیبنٹ ڈویژن میں ایک سینئر پوسٹ ہے۔ میں سب کا شکر ادا کرتا ہوں، اور یہ کرائسٹ لینڈ کا نام جو ہے یہ بھی قمر زمان صاحب نے چونکہ تجویز کیا ہوا ہے، تو اس سب اپنے مسیح بھائیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے یہ تحفہ جو ہے یہ میں ان کے لیے لا رہا ہوں، اور ہمیشہ کی طرح آپ کے حقوق کے لیے، آپ کے معاملات میں کوئی بھی کسی قسم کی زیادتی ہوتی ہے تو آپ شہزادہ عالمگیر کو جو ہے وہ اپنے ساتھ پائیں گے، اپنے کندھے کے ساتھ کندھا پائیں گے، اور پاکستان کا وہ خواب جو میرے قائد نے دیا تھا، اور 11 اگست کی تقریر میں جو انہوں نے فرما دیا تھا، میں اس کی آبیاری کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہوں، آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ خداوند اللہ تعالیٰ پاک پروردگار آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ ہم
بالکل ایک حصار کی طرح آپ کے ساتھ ہیں، اور کبھی مت سوچئے گا کہ آپ پاکستان میں تنہا ہیں، یا پاکستان میں آپ کا کوئی نہیں، یا پاکستان میں جو اقلیتوں کے ساتھ انڈیا میں سلوک ہو رہا ہے خدا نخواستہ یہاں پہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ ہم تمام، ہماری حکومت، ہماری ریاست، ہماری افواج سب آپ کے ساتھ کھڑی ہیں۔ تو یہاں پہ آج کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد، مسلح افواج پائندہ باد۔